बाप बेटे रूहुल कुद्दस के नाम से आमीन। रेवरेंड आर्च बिशप डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानिब से आप सबको सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, हम खुदावंद के हजूर आज फिर अपनी कैथलिक मसीही रस्मात की स्टडी करते हैं। तो जिस तरह के हम कैथलिक मसीही रस्मात की स्टडी कर रहे हैं, तो आज हम देखेंगे कि क्या साक्रामेंट ज़रूरी हैं। ये हमारे लिए सवालिया निशान है। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं, मैं इसका जवाब इंजील मुक़द्दस की चंद आयात से देना चाहूँगा। यसु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा, आसमान में और ज़मीन पर सारा अख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से उनको बपतिस्मा दो, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ हूँ। मलादा फरमाए मत्ती की इंजील 28 बाब 18 से 20 आए। और जो ईमान लाता और बपतिस्मा पाता है वो निजात हासिल करेगा। मलादा फरमाए मरकज़ की इंजील 16 बाब 16 आए। और यसु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। और जो कोई मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की ज़िंदगी रखता है। मलादा फरमाए यूहन्ना की इंजील 3 बाब 5वीं आयत। और फिर रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उन्हें दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाएगा, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। मलादा फरमाए यूहन्ना की इंजील 6 बाब 55 आयत। और इसी तरह खाने के बाद ये कहकर प्याला भी लिया कि यह प्याला मेरे इस खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। मलादा फरमाए लूका की इंजील 19 बाब 20 से 22 आए। और ताक मैं हूँ, तुम डालियाँ हो, जो मुझ में कायम रहता है वो बहुत फल लाता है। मलादा फरमाए यूहन्ना 5 बाब 15 आए। और उसने ये कहकर उन पर फूंका और कहा कि रूहुल कुद्दस लो, जिनके गुनाह तुम मुआफ़ करोगे उनके मुआफ़ किए गए, और जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए। यूहन्ना 20 बाब 23 आए। और जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिल छिद गए और पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि हम क्या करें। तब पतरस ने उनसे कहा, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की मुआफ़ी के लिए बपतिस्मा ले और तुम रूहुल कुद्दस अनाम में पाओगे। मलादा फरमाए रसूलों के अमाल 2 बाब और उसकी 37 से दूसरे बाब की 23 आयत से 37वीं आयत। और जिन्होंने इसकी बात कबूल की उन्होंने बपतिस्मा लिया, और इसी रोज़ तकरीबन 3000 आदमी उनसे मिल गए, और वो रसूलों की तालीम और अख्तलात में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में कायम रहे। मलादा फरमाए रसूलों के माल 2 बाब 41 आयत से 44 आयत तक। और तुम एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शफा पाओ। यकूब 5 बाब 16 आयत। और जब तक कि औरत का शौहर जिंदा है वो उसकी पाबंद है, लेकिन जब उसका शौहर मर जाए तो जिससे चाहे ब्याह कर सकती है, मगर सिर्फ खुदावंद में। मलाजा फरमाए करंथियों की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त 7 बाब उसकी 39 आयत। और वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? और वो रोटी जो हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? मलाजा फरमाए करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त 15 से 14। और
یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم تک بھی پہنچا دی کہ خداوند یسوع مسیح نے جس رات وہ پکڑوایا گیا روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور کہا کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہاری خاطر ہے، تو تم میری یادگاری کے لیے یہ کیا کرو۔ اور اسی طرح پیالہ لے کر کہا کہ یہ میرے خون میں نیا عہد ہے، جتنی بار پیو اور میری یادگاری کے لیے کیا کرو۔ کرنتھیوں کے نام پولس رسول کا پہلا خط، اس کا 11 باب اور اس کی 25ویں آیت سے 23ویں آیت سے 25ویں آیت تک۔ اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا خدا اور باپ مبارک ہو، جو رحمتوں کا باپ اور تسلی کا خدا ہے، وہ ہماری ہر مصیبت میں ہم کو تسلی دیتا ہے، تاکہ ہمیں اس تسلی کے سبب سے جو ہمیں خدا سے ملتی ہے ان کو بھی تسلی دے سکیں جو کسی طرح کی مصیبت میں ہیں۔ ملادہ فرمائیں کرنتھیوں کی کلیسیا کے نام پولس رسول کا دوسرا خط، اس کا پہلا باب 3 سے 4 آیت۔ اور تمہارے درمیان جو کاہن ہیں ان کو تاکید کرتا ہوں کہ تم خدا کے اس گلے کو چراؤ جو تمہارے درمیان ہے، ناچاری سے اس کی نگہبانی نہ کرو بلکہ خدا کی مرضی کے مطابق اختیار کے ساتھ۔ ملادہ فرمائیں پطرس کا خط پہلا پطرس کا پہلا خط اور اس کا 5واں باب پہلی آیت سے 2 آیت۔ اور اگر تم میں کوئی بیمار پڑے تو وہ کلیسیا کے کاہنوں کو بلائے، اور وہ اس پر خداوند کے نام پر تیل مل کر اس پر دعا کریں گے، اور ایمان کی دعا اس کو بچائے گی۔ یعقوب کا خط 5واں باب 4 آیت۔ اس کے علاوہ بھی نئے عہد نامے میں ساکرامنٹوں کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان آیات کا مطالعہ کرنے کے بعد اس حقیقت میں شک کی گنجائش باقی نہیں رہتی کہ ساکرامنٹ ہماری نجات اور ابدی زندگی کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آدمی ایمان سے بھی نجات پاتا ہے، جیسے ابراہیم اور اس کی نسلیں، انبیاء اور دیگر اہل ایمان خدا کے محبوب ٹھہرے، حتیٰ کہ خدا تو کافروں اور گناہ گاروں پر بھی مہربان اور رحیم ہے۔ ساکرامنٹوں کی افادیت یہ ہے کہ وہ خدا کے فضل اور رحمت حاصل کرنے کا ٹھوس ذریعہ ہیں۔ ایمان صرف اسی شخص کی نجات کا باعث بنتا ہے جو اس کا اقرار کرے، مگر ساکرامنٹ دوسروں کی نجات کا سامان بھی فراہم کرتا ہے۔ وہ فضائل اور رحمتوں کے چشمے ہیں۔ مثلاً بیماروں کی مالش کے بعد ساکرامنٹ کے ذریعے مسیح کا خادم نہ صرف بیمار کے دکھ میں تسلی اور امید کا وسیلہ بنتا ہے، بلکہ پورے خاندان اور کلیسیا کے لیے بھی ایمان اور امید کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اور بیمار کو نہ صرف گناہوں کی معافی مل جاتی ہے بلکہ وہ آئندہ زندگی کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے۔ ایمان اور ساکرامنٹ میں یہی فرق ہے۔ علاوہ ازیں ساکرامنٹ میں بھی ایمان ہی کار فرما ہوتا ہے۔ مسیح کا یہ مشن جاری رہے گا اور ساکرامنٹوں میں ہم یسوع سے ملاقات کرتے رہیں گے۔ جس طرح خدا نے اپنی محبت اور رحمت ظاہر کرنے کے لیے انسانی روپ اختیار کیا، اسی طرح آج بھی خدا وہی طریقہ اختیار کرتا ہے جیسے انسان سمجھ سکے۔ یسوع نے اپنے بدن اور خون، روٹی اور مے کے ذریعے اپنی محبت اور قربانی کو واضح کیا۔ معاف کرنا خدا کی ایک ناقابل بیان خوبی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ خوبی انسانوں میں بھی منتقل ہو۔ ساکرامنٹوں میں جو گوناگو علامات استعمال ہوتی ہیں وہ ہمیں الہی بھید سمجھنے میں مدد دیتی ہیں۔ روحانی اشیاء جسمانی اشیاء میں مدغم ہو جاتی ہیں اور ہر علامت ایک حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ زمین کی تمام اشیاء، پانی، روٹی، مے، تیل، نمک، روشنی اور آگ، یہ سب خدا کی تخلیقات ہیں اور یہ ساری کائنات کی نمائندگی کرتی ہیں۔ ساکرامنٹوں کے ذریعے پوری کائنات خدا سے آ ملتی ہے اور خدا اسے مقدس بنا دیتا ہے۔ کائنات کو اثر نو روحانی شکل دینے میں ساکرامنٹ کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اپنے خادم ریورنڈ آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ نیکسٹ اسٹڈی میں ہم ساکرامنٹوں کی تعداد اور تقسیم کے بارے میں اسٹڈی کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین۔